अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मीट स्टार साइंटिस्ट सीरीज में खुशामदीद। मेरा नाम हावर शकील है। अगर आप इस चैनल पे पहली दफ़ा हैं तो मैं आपको बताता चलूं कि हमारे इस चैनल का मकसद साइंस एंड टेक्नोलॉजी के रीसेंट ट्रेंड्स के बारे में देखना है, और उनके लिए हम इनवाइट करते हैं अपने स्टार साइंटिस्ट को फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड, जो कि अपने जर्नी के बारे में हमें बताते हैं कि उन्होंने कैसे स्टार्ट किया और यहाँ तक वो कैसे पहुंचे, जिससे हम इंस्पायरेशन लेंगे और हमारे जो यंग स्टूडेंट्स हैं उनको गोल सेट करने में मदद मिलेगी। आज हमारे साथ हैं यूनिवर्सिटी ऑफ कैलगरी कनाडा से डॉक्टर ताहिर अली साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। खुशामदीद आपको हमारे चैनल पे, और आपके टाइम निकालने का शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया शकील एंड आपके टीम का कि इस प्रोग्राम को इनिशिएट किया और कंटिन्यू रखा है और मुझे बुलाने का। थैंक यू। वेलकम सर। जैसा कि प्रोग्राम के स्टार्ट में मैंने बताया कि हमारे इस चैनल का मकसद ये है कि हम स्टार साइंटिस्ट को इनवाइट करते हैं और उनसे आसान अल्फाज में समझने की कोशिश करते हैं कि वो क्या काम करते हैं, उनका रिसर्च बैकग्राउंड क्या है और वो यहाँ तक कैसे पहुंचे, ताकि हम जो है वो उनसे गाइडलाइन ले सकें। खास तौर पे जो हमारे पाकिस्तानी यंग स्टूडेंट्स हैं उनको इस सिलसिले में एक ट्रैक मिल सके कि यहाँ तक पहुंचने के लिए वो किन किन स्टेप्स को फॉलो करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं जी डॉक्टर साहब। सबसे पहले मैं आपसे क्वेश्चन करना चाहूंगा कि आप कहाँ से बिलोंग करते हैं और आपका एजुकेशनल बैकग्राउंड क्या है और आप यहाँ तक कैसे पहुंचे। अच्छा, नाम तो आपने बता दिया। मेरा ताल्लुक पेशावर से है और मैं बेसिकली फार्मासिस्ट हूँ। मैंने फार्मेसी जो डॉक्टर ऑफ फार्मेसी डिग्री है वो मैंने यूनिवर्सिटी ऑफ मलाकन खैबर पख्तूनख्वा से हासिल की थी 2011 में। उसके बाद फिर मैंने अपना जो करियर है वो कंटिन्यू रखा एज ए लेक्चरर एट सरहद यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी पेशावर। एंड मैंने तकरीबन डेढ़ साल तक पामडी जो स्टूडेंट्स है बच्चों को पढ़ाया था। और उसके दौरान जो है मुझे एक अपॉर्चुनिटी मिली पीएचडी के लिए एडवांस कंट्री से, साउथ कोरिया से। तो मैंने 2012 से 2017 तक एज ए पीएचडी स्कॉलर रिसर्चर उधर काम किया और मैंने 2017 में पीएचडी डिग्री ली ग्यानसैंग नेशनल यूनिवर्सिटी साउथ कोरिया से। उसके बाद डायरेक्टली मैंने अपना करियर एज ए पोस्ट डॉक्टर कंटिन्यू रखा सेम ग्रुप में। मैंने तकरीबन 1.5 साल तक उधर काम किया, लेकिन मीनवाइल में अदर कंट्रीज में भी एक्सप्लोर करता अपॉर्चुनिटी पोस्ट डॉक्टर फेलोशिप के लिए, जिसमें मुझे ऑफर आई पिट्सबर्ग यूनिवर्सिटी से, केंटकी से एंड येल से। लेकिन मेरा जो यूएसए का वीज़ा जो है वो रिफ्यूज़ हो गया और मीनवाइल मुझे अपर आई यूनिवर्सिटी ऑफ कैलगरी के रिसर्च ग्रुप से, और मैंने प्रोसीड किया वीज़े के लिए कनाडा के लिए। और फिर मैं चला गया आफ्टर 1.5 ईयर पोस्ट डॉक्टर फेलोशिप करने के बाद फ्रॉम ग्यानसैंग साउथ कोरिया से पाकिस्तान। और इसी दौरान मैंने तकरीबन 6 महीने के लिए ज्वाइन किया एज असिस्टेंट प्रोफेसरशिप इन फार्मर क्रिश्चियन कॉलेज लाहौर यूनिवर्सिटी। और तकरीबन 6 मंथ के लिए मैंने उधर पामडी स्टूडेंट्स को पढ़ाया। और जो ही मेरा वीज़ा लग गया तो मैं इधर आया यूनिवर्सिटी ऑफ कैलगरी कनाडा और मैंने अपना करियर स्टार्ट किया एज ए पोस्ट डॉक्टर एसोसिएट इन जून 2019। आपने बताया कि आपने पाकिस्तान से फॉर्म डी किया अपनी लास्ट डिग्री जो थी, और उसके बाद आपने पीएचडी के लिए आप साउथ कोरिया चले गए। वहां से आपने एक फेलोशिप पोस्ट डॉक आपने वहां से किया, और उसके बाद आप एफसी कॉलेज में आ गए पाकिस्तान में एज ए असिस्टेंट प्रोफेसर, और फिर आप यूनिवर्सिटी ऑफ कैलगरी में पोस्ट डॉक के लिए चले गए। और सर आप अपनी रिसर्च के बारे में बताएं कि आप रिसर्च किस पे कर रहे हैं और आपका मेन एरिया रिसर्च का क्या है। अच्छा, मेरा जो पीएचडी था वो न्यूरोसाइंस में था। और न्यूरोसाइंस में फिर एक बहुत सी एरियाज है और बहुत सी सब्जेक्ट्स है और रिसर्च काम हो रही है न्यूरोसाइंस में, वाइड फील्ड है। तो इसमें फिर मैंने स्पेसिफिक जो है एजिंग जो मॉडल है, जो ओल्ड पॉपुलेशन में अल्जाइमर और डिमेंशिया की बीमारी है कि सो पार वो इनक्योरेबल है, उसके लिए ट्रीटमेंट नहीं है। मैंने उस पर काम स्टार्ट किया उधर
साउथ कोरिया में ज्ञानसान नेशनल यूनिवर्सिटी में, और उसको मैंने फिर कंटिन्यू रखा इधर यूनिवर्सिटी ऑफ कलगरी में कनाडा, एंड मीनवाइल में काम कर रहा हूँ उसी न्यूरो डिजेनरेटिव डिजीज और आपके लिए न्यूरो साइंस में जो अल्जाइमर और डिमेंशिया का जो डिजीज है उसके लिए हम काम कर रहे हैं कि उसके लिए स्पेसिफिक जो टारगेट है उसको आइडेंटिफाई करें और फिर इस बीमारी को किस तरह हम प्रिवेंट करें और ट्रीट करें कि इसका इलाज मुमकिन हो सके। और इसमें काफ़ी फैक्टर्स भी हैं और कंट्रीब्यूटिंग जो इस डिजीज को काज करती हैं ओल्ड पॉपुलेशन में जो एजड पॉपुलेशन है। सर मैं अपने नाजरीन की आसानी के लिए ये समझना चाह रहा हूँ कि ये जो आपने अल्जाइमर बीमारी बताई है ये कोई दिमागी बीमारी है आई थिंक, जो कि बिल्कुल इसमें दिमाग के जो सेल्स है न्यूरॉनल सेल्स हम इसको कहते हैं वो सुकड़ जाते हैं, श्रिंक हो जाते हैं और वो जो है डिजेनरेट हो जाते हैं स्लो एंड ग्रेजुअली। इट इज अ प्रोग्रेसिव डिजीज। एज टाइम के साथ ये जो है इसकी जो है डेथ होती है और ये कंटिन्यूसली जो है श्रिंक होती है, सुकड़ जाती है और टाइम के साथ साथ सारा ब्रेन जो है फिर कोलैप्स हो जाता है और इट इज अ कॉज ऑफ डेथ देन कंसीक्वेंटली। यस। तो ये क्योरेबल है बीमारी या सिर्फ इस पे अभी तक रिसर्च हो रही है, या इस साइंस ने किस हद तक इस बीमारी पे काबू पा लिया? ये क्योरेबल नहीं है, इसलिए इस पे काफी काम हो रहा है एडवांस कंट्री में लाइक इंक्लूडिंग यूएसए और नॉर्थ अमेरिका में इंक्लूडिंग कनाडा और इस तरह वेस्ट अदर कंट्रीज में। ये बीमारी जो है इसकी इलाज अभी तक जो एग्जैक्ट इलाज है वो मुमकिन नहीं है। दो कुछ मेडिकेशन है कि वो इसके जो साइन एंड सिम्टम है वो जस्ट ओनली रिव्यू करते हैं टाइम के साथ साथ, जिसको हम कहते हैं सिम्प्टोमेटिक ट्रीटमेंट, जिसमें कई मार्केटेड ड्रग जो है जो पहले ही अवेलेबल है मार्केट में लोग यूज करते हैं, लेकिन इस डिजीज को एग्जैक्टली जो है प्रिवेंट नहीं किया जा सकता सो पार। तो इसलिए इस पे काफी काम हो रहा है इस एडवांस कंट्री में और रिसर्चर काम कर रहे हैं इंक्लूडिंग आवर ग्रुप 2। यानी ये एक ओपन रिसर्च एरिया है कि जो नए स्टूडेंट्स हैं वो इस पे भी रिसर्च करके और मजीद काम कर सकते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, इसमें काफी फंडिंग अपॉर्चुनिटीज भी अवेलेबल है और मैंने आपको बताया कि बहुत सारे पोजीशन इसके लिए स्टूडेंट्स के लिए, रिसर्चर के लिए और इस तरह एकेडमिशियन के लिए अवेलेबल है थ्रू आउट इंटरनेशनली। मतलब जो बंदा जो स्टूडेंट विलिंगली है इस एरियाज में तो उसको मैक्सिमम अपॉर्चुनिटीज मिलेगी एडवांस कंट्री से। सही सर, जिस तरह आपने बताया कि ये क्योरेबल डिसीज नहीं है तो अगर तो फिर रिसर्च किस हद तक हेल्प आउट करती है पेशेंट्स को या मेडिकल फील्ड में जो प्रैक्टिस कर रहे हैं उनको, कि किस हद तक रिसर्च जो है वो उनको फैसिलिटेट करती है? सिर्फ सिस्टमेटिक जो सिम्टम्स हैं सिर्फ उनको दूर करने के लिए या कोई लॉन्ग टर्म भी इसके बेनिफिट्स हैं? बहुत अच्छा सवाल आपने रेस किया। तो एज मैंने आपको बताया कि सिम्प्टोमेटिक ट्रीटमेंट के साथ साथ इस बीमारी में जो है लाइफस्टाइल जो है ना वो बहुत मैटर करता है कि आपका लाइफस्टाइल कैसा है, आपका डाइट कैसा है, आपके जो नींद का दौरानिया है वो कितना है। तो इसमें डाइट और आपके जो लाइफस्टाइल फैक्टर्स है, मैं अगर कहूँ एक्सरसाइज जो वर्जिश है इसका भी बड़ा जो है प्रोडक्टिव रोल है और बेनिफिशियल रोल है और कई रिसर्चर इस पे मुत्तफिक है। अगर आप उसी सिम्प्टोमेटिक ट्रीटमेंट के साथ साथ अपना लाइफस्टाइल का भी ख्याल रखें, लाइक रेगुलरली वर्जिश करना, नींद पूरा करना और इसी तरह आपने डाइट बैलेंस लेना, जो फास्ट फूड है उसको मिनिमाइज करना है, अवॉइड करना है। तो इसलिए ये कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर जो लाइफस्टाइल है ये बड़ा मैटर करता है, इम्पोर्टेंट है कि आपके उस सिम्प्टोमेटिक ट्रीटमेंट के साथ ये इस डिजीज को कुछ हद तक जो है रिड्यूस करे, कम करे या प्रिवेंट करे। तो लगे हैं रिसर्चर, आई होप विद इन नेक्स्ट 10 ईयर इसके लिए एग्जैक्टली कोई मेडिकेशन भी
ڈیولپ ہو جائے گی. لیکن ساتھ ساتھ یہ ہے کہ پھر بھی کافی ڈائیورسٹی ہے ہیومن میں بھی, اور اسی طرح جو ہیومن کی جینومک لیول ہے, پھر جو ہے سیکس فیکٹر ہے, جینڈر جو ہے کہ کچھ فیمیلز پہ ایک میڈیسن اس کے لیے افیکٹو ہوتا ہے, میل کے لیے دوسرا, تو جس کو پریسیشن میڈیسن ہم کہتے ہیں. تو اس میں پریسیشن میڈیسن میں پھر جو کمپیوٹر کا جو رول ہے, ہمارے جو کمپیوٹر ریسرچ والے جو ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس, ان کا جو ریسرچ ایریا ہے وہ بہت میرے خیال میں سپورٹیو ہوگا اور امپارٹنٹ رول پلے کرے گا کہ کس طرح ایک پیشنٹ ہے الزائمر کا یا ڈیمینشیا کا یا اینی نیورو ڈیجنریٹو ڈیزیز ہے, کہ اس کے لیے ایگزیکٹ جو ہے میڈیسن پھر ڈاکٹر جو فزیشین ہے وہ پرسکرائب کرے اور اس کے لیے افیکٹو ہوں. رائٹ. سو ڈاکٹر صاحب آپ نے بتایا کہ آپ کو کافی زیادہ یونیورسٹیز سے آفر ہوئی اپنی اسٹڈیز کے لیے, تو مجھے آپ یہ بتائیں کہ جو یونیورسٹی کا ماحول ہے وہ کس حد تک میٹر کرتا ہے آپ کی ریسرچ کے اوپر یا آپ کی آؤٹ پٹ کے اوپر؟ اگین انٹرسٹنگ کوشچن فار دا ینگر ریسرچر. ایک موٹیویشن مل جائے گی جو ریسرچر ہے ینگ. اچھا, میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میں نے اپنا کیریئر کنٹینیو رکھا تھا ایز اے پوسٹ ڈاکٹر ساؤتھ کوریا میں, لیکن مجھے جب اپرچونیٹیز ملی یو ایس اے سے اور کلگری کینیڈا سے, تو جب میں ادھر آیا اور ادھر کا جو ریسرچ ماحول ہے پھر دیکھا میں نے ایز اے پوسٹ ڈاکٹر لیول پہ, تو مجھے کافی ڈفرینس محسوس ہوا, فرق محسوس ہوا. اور میں یہ کہتا ہوں کہ آپ کے لیے نیکسٹ کیریئر سٹیج کے لیے اسی طرح ایک یونیورسٹی یا ایک کنٹری کو ٹارگٹ کرنا ہے یا ایم کرنا ہے کہ اس میں آپ کے جو لیڈرشپ کوالٹیز جو ہے وہ بلڈ ہو جائے. اور اس کنٹریز میں خاص کر نارتھ امریکہ میں اور ویسٹ کنٹریز میں آپ کے ریسرچ کے ساتھ ساتھ آپ کے وہ ایریا جو آپ کے لیڈرشپ اور مینجمنٹ وہ اسکل امپروو ہوتے ہیں. تو کافی جو ہے فرق ہے ایشل کی یونیورسٹی میں اور اس طرح یہ ویسٹ کنٹریز میں جو یونیورسٹی ہے اس میں کافی ڈفرینس ہے ریسرچ ماحول کے حوالے سے, اور جس طرح یہ فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں ایک لیڈرشپ اسکل جو ہے وہ ایک ریسرچر ایکوائر کرتا ہے. اور سر لیبس میں کس طرح سے آپ, جس طرح آپ نے کوریا سے بھی پڑھا اور آپ یہاں پہ کوریا میں بھی آپ نے کام کیا اور یہاں پہ بھی آئے, تو لیب میں کیا ڈفرینس آپ کو لگتا ہے کہ ان دونوں کنٹریز میں لیب میں کیا ڈفرینٹ ہے؟ بہت ڈفرینس ہے. خیر ساؤتھ کوریا کا بہت اچھا ماحول ادھر بھی رہا ایز اے ارلی کیریئر سٹارٹ اور سکلز ڈیولپ کرنا اور ریسرچ ٹیکنیکس پہ ہینڈز آن. تو میں نے آپ کو بتایا کہ ادھر جو ہے آپ اسی ایکسپیریمنٹل سکل کے ساتھ ساتھ آپ کی جو لیڈرشپ سکلز ہے اس پہ کافی کام ہو رہا ہے, اور یہ ماحول جو ہے انکریج کرتا ہے. اس طرح لیب میں بھی ایک پراپر ٹریننگ ماحول ہے, ادھر ایک ڈسپلن ہے. اگر آپ فار ایگزامپل ایک ایکسپیریمنٹل ٹریننگ کے لیے آپ کا پروٹوکول جو ہے یونیورسٹی جو باڈی ہے اسے اپروو نہیں ہے, جو سینٹرلائز پروٹوکول اپروول باڈی ہے, تو آپ ایکسپیریمنٹل کام نہیں کر سکتے. ایک تو یہ بگ ڈفرینس ہے. دوسری جو ڈفرینس ہے یہ ہے کہ آپ کا جو سپروائزر ہے اس کے ساتھ جو گیپ ہے وہ ٹوٹلی وہ آپ کو کلی کنسیڈر کرتا ہے, وہ بہت منیمائز بہت کم ہوتا ہے, اور وہ آپ کے لیے ایک انکریجنگ انڈیکیشن ہوتا ہے کہ آپ کے سپروائزر آپ کو ایز اے کولیگ کنسیڈر کرتا ہے سارے. اور اس طرح آپ کے گروپ میں بھی جو ایم ایس اسٹوڈنٹ ہیں, پی جی اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں, پوسٹ ڈاکٹرل فیلو ہوتے ہیں, اور ادر ٹرینی جو ہے ریسرچ اسسٹنٹ اینڈ ایسوسیٹ, اینڈ ساتھ ساتھ آپ کا جو پی آئی سپروائزر, دے آر ورکنگ ایز اے ٹیم. تو یہ سارے کلیکٹیولی ایز اے ٹیم کام کرتے ہیں, اور اس میں اتنا وہ نہیں ہے جس طرح ہمارے ایشیا کنٹری میں تھوڑا سا یہ فیکٹر ہے. اوورآل یہ ماحول جو انکریجنگ ہے ٹوورڈ مور میوچولی ایز اے ٹیم ورکنگ. رائٹ. اور سر ہم نے دیکھا کہ آپ کو بینٹنگ پوسٹ ڈاک فیلوشپ بھی آفر ہوئی, اور ہمارے خیال میں آپ پہلے پاکستانی ہیں جن کو یہ آفر ہوئی, تو آپ اس بارے میں بھی ہمارے ناظرین کو بتائیے گا پلیز. اچھا, یہ جرنی تو کافی لمبی جرنی ہے, لیکن ٹو میک شارٹ اے بگ اسٹوری اور لانگ اسٹوری, تو اس طرح ہے کہ میں جو ہی ادھر آیا یونیورسٹی آف کلگری میں, میں نے اپلائی کیا البرٹا انوویٹ فیلوشپ جو ہے, جو پروفیشنل پریسٹیجیس فیلوشپ ہے, وہ بھی کافی کمپیٹیٹیو ہوتا ہے, تو مجھے وہ ملا.
اور اس کے ساتھ ساتھ آلریڈی میں کام کر رہا تھا آئس ہائی فیلوشپ پہ جو میری ریکروٹمنٹ جس پہ ہوئی تھی. تو یہ دونوں فیلوشپ مل کے یہ انکریجنگ سٹیپس تھے. تو یونیورسٹی آف کلگری میں ایک پراپر سسٹم ہوتا ہے کہ بینٹنگ کے لیے اگر آپ اپلائی کرتے ہو تو اس کے لیے انٹرنل لیٹر آف انٹینٹ آپ کو سبمٹ کرنا ہوتا ہے اور اوپنلی کمپٹیشن ہوتا ہے. تو اس میں پھر میں نے اپنا اپلیکیشن سبمٹ کیا اور 62 کینڈیڈیٹ نے اپلائی کیا یونیورسٹی آف کلگری سے. اس میں 9 کینڈیڈیٹ ان لوگوں نے جو ایلیٹ اسٹوڈنٹ تھے وہ سلیکٹ کیے. اور اس کے بعد پھر ہم نے پراپر ایک اپلیکیشن پہ کام کیا ود 2 مینٹرز جو یونیورسٹی کے پروفیسر ہوتے ہیں آلریڈی اس کا بھی ایکسپیرینس ہوتے ہیں, وہ کمیٹی میں بھی کام کرتے ہیں, اور بینٹنگ کی جو ریویو کمیٹی ہے اس کے لیے بھی اس نے کام کیا ہوتا ہے. تو ود دا ہیلپ آف دوز مینٹرز میرا اپلیکیشن پھر کافی بہترین بن گیا, ہم نے سبمٹ کیا. تو پھر اس کا جو آؤٹ کم نکلا الحمدللہ وہ سکسیسفل رہا. تو یونیورسٹی آف کلگری سے 2010 کی جو بینٹنگ فیلوشپ کے لیے ہم 2 پوسٹ ڈاک فیلو تھے. ون جو تھا سائنس فیکلٹی سے تھا اور میرا جو تھا یہ ہماری جو نیورو سائنس کی فیلڈ سے, تو اس میں الحمدللہ شامل تھا. اور بینٹنگ کی فیلوشپ جو ہے کافی پریسٹیجس ہوتی ہے, کمپیٹیٹیو ہوتی ہے, اور اس کا پراپر ایک سسٹم ہے ریویو کا. اور 23 کینڈیڈیٹس یہ ایوارڈ کرتے ہیں ہیلتھ سائنسز میں, اور اس طرح 23 کینڈیڈیٹ یہ سلیکٹ کرتے ہیں. اس میں یہ نیچرل سائنسز اور کمپیوٹر سائنس ہے جس کو ٹرائی ایجنسی انسر کا نام دیا ہے. اور اسی طرح 23 اور 24 جو ہیں یہ سوشل سائنسز اور ہیومینٹیز میں. تو اوورال ایوری ایئر یہ ایوارڈ کرتے ہیں 70 جو پوسٹ ڈاکٹر فیلو ہے ان کو تھرو آؤٹ آل ڈسپلن. صحیح ماشاءاللہ, یہ پاکستان کے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے اور بڑی خوشی ہوئی یہ سن کے. اوکے سر, ایک میرا کویسچن یہ ہے کہ جو ہمارے پی ایچ ڈی گریجویٹس ہیں وہ کس طرح سے کینیڈا کے اندر اپرچونٹیز کو ایکسپلور کریں اور کیا پاسبلٹیز ہیں کہ ان کو اس طرح کی اپرچونٹیز مل سکیں؟ آپ نے $1,000 کویسچن یہ کیا. اصل میں یہ ہے کہ میں سجیسٹ کروں گا, ریکمینڈ کروں گا کہ جو ہی ایک پی جی اسٹوڈنٹ گریجویٹ ہو رہا ہو اس کو پتہ ہے ود ان 6 months وہ گریجویٹ ہونے والا ہے, تو آئی اسٹرانگلی ریکمینڈ اور سجیسٹ کروں گا کہ وہ ٹرائی اسٹارٹ کر لے کہ پوزیشنس کو آئیڈینٹیفائی کرے کدھر ہے, کون سی یونیورسٹی میں ہیں, کس سپروائزر کے ساتھ ایڈورٹائز ہوئی ہے اور پاسبلٹی بھی ہے. تو کینیڈا میں جو ریشو ہے پوسٹ ڈاکٹر فیلوشپ کی جو فریش گریجویٹس ہیں پی ایچ ڈی کے ان کی 100% چانسز ہوتی ہے. اور اس طرح آفٹر 1 year پی ایچ ڈی پوسٹ پی ایچ ڈی جو ہے پھر یہ چانسز تھوڑے سے کم 75-70% ہوتے ہیں. اینڈ نیکسٹ 2 years کے بعد یا 3 years کے بعد یہ جو پرسنٹیج ہے 50-50 ہوتی ہے. اور اس کے بعد انٹل 5 years کینیڈا میں آپ ایز اے پوسٹ ڈاکٹر فیلوشپ کام کر سکتے ہیں. اس کے بعد ریسرچ ایسوسیٹ پوزیشن ہوتی ہے جو کافی کمپیٹیٹیو ہوتی ہے اور لیس نمبر میں ہوتی ہے. تو اس میں اپنے جو ینگ پی ایچ ڈی گریجویٹس ہیں ان کو یہ ایڈوائز کروں گا کہ آپ ٹرائی کریں ایز سون ایز پاسبل کہ آپ کی ڈگری ہو چکی ہے یا ہونے والی ہے تو پھر آئیڈینٹیفائی کرے. اور بہت سے ویب سائٹ ہے, میں نے آپ کو بتایا Indeed.com پہ اوپن پوزیشن ایڈورٹائز ہوتی ہے, سائنس کیریئر پہ, اس طرح زپ ریکروٹر, یہ اوورال جنرل ایک ویب سائٹ ہے کینیڈا کے لیے. اس کے علاوہ آپ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ اب یونیورسٹی کے اسپیسیفک ویب سائٹ پہ جا کے جو اوپن پوزیشن ہے وہ ایکسپلور کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ اپنے گروپ کے جو بڑے بڑے لیڈر ہیں کینیڈا سے ہو یا ایون یو ایس اے سے بھی ہو ان کے ساتھ ان پرسن بھی کنٹیکٹ کر سکتے کہ یہ میرا پروفائل ہے, اس پہ میں نے کام کیا ہے اور میرا جو ہے بہت سوٹیبل پروفائل ہے اور میری جو لانگ ٹرم کیریئر گولز ہیں یہ اسی ڈومین جو ریسرچ ایریا ہے اس میں کنٹینیو رکھنا چاہتا ہوں. تو رادر دین کہ آپ کہ دیکھیں ان کو کہ فنڈنگ اویلیبل ہے نہیں ہے, اسی طرح نہیں آپ کے لیے کہ نہیں یہ میرا پروفائل ہے بہت سوٹیبل ہے, پھر اگر اس کے پاس فنڈنگ ہو تو وہ ڈائریکٹلی آپ کو رسپانس دے دے گا, آپ پریشان نہ ہوں. اگر اس کے پاس فنڈنگ نہیں ہے اور آپ کا جو اپلائی کیا ہو یا اس کو ریچ آؤٹ کیا ہو, ای میل کیا ہو, تو جو ہی اس کو فنڈنگ ملے گا تو اس کو وہ آپ کو پھر بھی رپلائی دے گا کہ اسٹل آر یو انٹرسٹڈ ان دس پوزیشن. تو اسی طرح یہ جو ہے میرے خیال میں ایک اپرچونٹی
अपॉर्चुनिटीज यंग PhD जो है वो कैश कर सकता है और गेन कर सकता है. ग्रेट. सो राइट, इट मीन्स के जो हमारे नाजरीन हैं इनके लिए ये वीडियो बहुत इंफॉर्मेटिव होने वाला है, क्योंकि ये जो सर ने एक ऐसा पॉइंट बताया है कि जो कि आमतौर पे हमारे जो पाकिस्तानी स्टूडेंट्स हैं उनके माइंड में नहीं आता. तो सेकेंडली, जिस तरह आपने बताया कि ऑन एवरेज कनाडा के अंदर बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ हैं. अगर हम परसेंटेज के अंदर देखें तो बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ हैं अगर कोई बंदा एक्सप्लोर करना चाहे तो. फ्रेश PhD, yes. ऑलराइट, ऑलराइट. सेकेंडली सर, मैं आपसे एक क्वेश्चन ये करना चाहूँगा कि कोरिया के अंदर भी आपने काम किया और आपने कनाडा के अंदर भी काम किया, तो आपको क्या डिफरेंस लगा इन दोनों के दरमियान? लैब में क्या डिफरेंस था, यूनिवर्सिटी के माहौल में क्या डिफरेंस था, या काम करने के तरीकाकार में क्या डिफरेंस है? अच्छा, ये भी बहुत अच्छा सवाल आपने रेस किया. कोरिया में माहौल उधर भी साइंटिफिकली बहुत अच्छा है रिसर्च पॉइंट ऑफ व्यू से, और मैं हाईली इंकरेज करूँगा. अपॉर्चुनिटी उधर भी बहुत ज़्यादा है कि हम अपने पाकिस्तानी को कि उधर मास्टर के लिए मोस्टली अप्लाई करे. अगर किसी ने उधर मास्टर किया या मास्टर में इनरोल हो गया तो वो लकी होगा, क्योंकि मास्टर में वो काफ़ी टेक्निक सीख लेते हैं और उस पे उसकी जो है हैंड्स ऑन डेवलप होती है उस एक्सपेरिमेंटल काम पे. और उसके बाद जो मैं सजेस्ट करूँ कि मास्टर करने के बाद इवन PhD के लिए इस तरह नॉर्थ अमेरिका या वेस्ट अदर कंट्रीज में अपॉर्चुनिटीज एक्सप्लोर करे, और मीनवाइल उधर अपनी PhD भी कंटिन्यू रखे. ये एक अच्छा अप्रोच होता है. जो रहा एनवायरनमेंट का, तो रिसर्च इन्वायरमेंट तो ऑलमोस्ट सेम होती है, लेकिन जो अदर इंकरेजिंग इन्वायरमेंट इधर कनाडा में है, मैंने आपको बताया कि इधर जो है एज ए टीम लोग काम करते हैं, इंटरेक्टिव इन्वायरमेंट है, ओपन डिस्कशन है साइंस पे, और देयर इज नो गैप अमॉन्ग द ट्रेनीज आइदर अंडर ग्रेजुएट लेवल पे, MS लेवल पे, PhD लेवल पे, पोस्ट डॉक्टर फेलो और रिसर्च एसोसिएट लेवल पे, एंड विद प्रोफेसर. वो बैरियर खत्म हो जाता है. तो आपकी जो क्लोजनेस है टुवर्ड रिसर्च माहौल की जो है वो और फोकस होती है, कंसंट्रेट होती है, और इस तरह म्यूचुअली जो है बड़ा प्रोडक्टिव एंड क्वालिटी वर्क के लोग करते हैं और इंकरेजिंग एनवायरनमेंट होता है. और सर, मैं जानना चाहता हूं कि आप कनाडा की लाइफ जो है वो एक पाकिस्तानी साइंसदान के लिए या किसी भी साइंसदान के लिए या एक पाकिस्तानी के लिए कैसी लाइफ है? कनाडा की लाइफ जो है वो मैं रिसर्च कंटेक्स्ट में भी बात कर लूंगा और जनरल भी बात कर लूंगा. हर किसी का एक, मेरे ख्याल में स्पेशली हमारे पाकिस्तानियों का एक ड्रीम होता है कि हम कनाडा चले जाए, क्योंकि कनाडा का ओवरऑल लाइफ जो है बेहतरीन है, सिक्योर कंट्री है, पीसफुल है. और ये है कि मैंने आपको बताया कि रिसर्च इन्वायरमेंट से मैं 100% सेटिस्फाइड हूँ. बहुत बेहतरीन, वेल ऑर्गेनाइज, वेल डिसिप्लिन जो है, और एक इंटरेक्टिव ओपन इन्वायरमेंट है कि इसमें मैंने आपको बताया ये डिफरेंस नहीं है कि ये ट्रेनी है, ये सुपरवाइजर है, ये स्टूडेंट है, मास्टर, अंडर ग्रेजुएट, नो डिफरेंस, कोई फर्क उसमें नहीं है. और वो जो मेन इम्पोर्टेंट फैक्टर है वो ये है. दूसरी जो बात है, ओपन इंटरेक्शन, साइंटिफिक डिस्कशन होती है यूनिवर्सिटी में ग्रुप के दरमियान, इस तरह लैब के जो टीम मेंबर है उनके दरमियान, और फिर जो है मुख्तलिफ यूनिवर्सिटी के दरमियान. हमारी अभी चल रही सेमिनार अल्बर्टा यूनिवर्सिटी से, इस तरह मैगिल यूनिवर्सिटी से, टोरंटो के साथ हमारी इस तरह सेमिनार वीक में एक दिन इस तरह होती है. तो बहुत बेहतरीन एनवायरनमेंट है कनाडा का रिसर्च पॉइंट ऑफ व्यू से, और इंग्लिश स्पीकिंग कंट्रीज में इसमें काफ़ी आपके स्किल डेवलप हो जाते हैं, और आपके इस तरह नए आने वाले जनरेशन वो बड़े पीसफुल उनकी एक ट्रांजिशन पीरियड होता है. तो मेरे ख्याल में एज ए बीइंग स्टूडेंट एंड एज ए बीइंग रिसर्चर आना कनाडा में ये लकी स्टूडेंट्स होते हैं एंड रिसर्चर होते हैं, और वो एक बहुत स्मूथली इनके लिए एज ए इमिग्रेंट और फिर जो परमानेंट रेजिडेंसी और सिटीजनशिप की तरफ उनकी जो जर्नी है वो बहुत स्मूथली मेरे ख्याल में होती है. सेकेंडली जो है कनाडा का जो लाइफस्टाइल है, इसका जो वेदर है वो थोड़ा सा हार्श है, लेकिन कोई इशू नहीं होता. टाइम के साथ बंदा वो एडाप्टेशन कर लेता है. बाकी फैसिलिटीज होती हैं तो वो भी बंदा कम्यूट कर लेता है. और हमारी जो कलगरी की हवाले से मैं बात कर लूँ
تو کلگری ایک اوپن سٹی ہے, کلینسٹ سٹی ہے ان دا ورلڈ اینڈ ان دا نارتھ امریکہ آئی تھنک. اینڈ لوگ جو ہے بہت کوآپریٹو ہے. اس میں ہمارے پاکستانی ماشاء اللہ کینیڈا کے ہر بگ جو سٹیز ہے, میٹروپولیٹن سٹیز ہے, اس میں کافی سیٹل ہے, انکلوڈنگ کلگری. کلگری میں اگر آپ رہتے ہو تو آپ اس طرح فیل کرو کہ آپ اسلام آباد میں ہو, لاہور میں ہو, پشاور میں ہو, کراچی میں ہو. اپنائیت ہے اس میں, اوورال سارے کینیڈا میں اپنائیت ہے. تو یہ ایک میرے خیال میں یا بہت بڑی بات ہے ہمارے پاکستانیوں کے لیے اینڈ ادر ایشینز کے لیے. صحیح صحیح صحیح. اوکے سر, کویسچن تو بہت زیادہ ہیں جو کہ لیکن ٹائم کم ہونے کی وجہ سے میں سارے تو شاید نہ پوچھ سکوں, لیکن میں ابھی یہ صرف جاننا چاہ رہا ہوں کہ جو ہمارے کیونکہ پروگرام کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں ایک آگاہی دینی ہے اسٹوڈنٹس کو, تو آپ کیا سجیسٹ کریں گے جو ہمارے اسٹوڈنٹ بی ایس کر رہے ہیں, ماسٹرز کر رہے ہیں یا پی ایچ ڈی کر رہے ہیں, کہ وہ کن سٹیپس کو فالو کریں, کن کن ڈومینز پہ زیادہ فوکس کریں, اور اوپن ریسرچ ایریاز ایسے کیا ہیں جن پہ وہ کام کر کے اور آپ کی طرح کامیاب انسان بن سکتے ہیں؟ بہت شکریہ. اچھا یہ ہے کہ خاور ایک تو ہے آگاہ انفارمیشن شیئر کرنا. ماشاءاللہ آج کل ہماری جو کمیونٹی ہے یہ کافی والنٹیئرلی انکلوڈنگ یور گروپ, اس طرح اور بھی سوشل میڈیا پہ ہمارے کچھ والنٹیئرلی گروپ اور پولیس کام کر رہے ہیں. تو میں اپنے اسٹوڈنٹس کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ اگر انٹرنیٹ کو یوز کرنا جانتے ہو یا کرنا چاہتے ہو تو اس میں آپ اس طرح یہ گروپ جو ہے ایکسپلور کریں, ان کے ساتھ نیٹ ورکنگ بنا دیں, اور ان پہ کافی انفارمیشن ہوتے ہیں. پھر آپ ان ایکٹیویٹیز کو فالو کریں رادر دین کہ آپ یوٹیوب میں اور ایکٹیویٹیز فالو کریں, ڈراماز دیکھیں یا اور اس طرح. تو میں سجیسٹ کروں گا اپنی ینگسٹر کو کہ آپ اس فوکس کریں. باقی جو ہے انڈر گریجویٹ کرنے کے بعد ماسٹر کے لیے اور پی ایچ ڈی کے لیے اور پوسٹ ڈاکٹر کے لیے کافی اپرچونیٹیز ہوتی ہیں. اس کے لیے آپ کو تھوڑا سا ہوم ورک کرنا پڑتا ہے کہ آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ نے تھیوری میں کیا پڑھا ہے اور ادھر لوگ دنیا میں ایڈوانس کنٹری میں کیا کام کر رہا ہے. تو ان پہ تھوڑا سا آپ نے ہوم ورک کرنا ہوتا ہے کہ وہ اسکل ایٹ لیسٹ اگر آپ نے انڈر گریجویٹ میں نہیں کیے تو اس کی تھیوریٹیکلی بیک گراؤنڈ آپ کا بنا ہوا ہو. ادھر ڈفرینس یہ ہے ہمارے کنٹری سائڈ پہ اور ادھر انڈر گریجویٹ جو اسٹوڈنٹ ہے ان کو اپرچونیٹیز پرووائڈ ہوتی ہے کہ وہ لیب میں جا کے کام کرے, ایڈوانس ٹیکنیک سیکھ لے. ایون سمر اسٹوڈنٹس کے لیے اپرچونیٹیز ہوتی ہے انڈر گریجویٹ اسٹوڈنٹ کے لیے. تو اس لیے ادھر کے جو اسٹوڈنٹ ہیں ان کو پریشانی نہیں ہوتی, وہ آلریڈی ان لوگوں نے اپنا ایک ڈائریکشن سیٹ اپ کیا ہوتا ہے. لیکن ہمارے جو اسٹوڈنٹ ہیں وہ پھر اسٹرگل کرتے ہیں, تو اس لیے ان کو تھوڑا سا ہوم ورک زیادہ کرنا پڑتا ہے, زیادہ ٹائم دینا پڑتا ہے, اور اپنی جو تھیوریٹیکلی نالج ہے اس کو پھر کنیکٹ کرنا ہے نیکسٹ اسٹیج جو ایم ایس اور پی ایچ ڈی کے لیے. تو ان کے لیے آپ نے ہوم ورک کرنا ہے کہ اپنی سی وی اچھی سی تیار کر لیں, اور سی وی میں آپ کوشش کریں کہ آپ کو نالج ہو اسکلس کی, تھیوریٹیکلی اور کور لیٹر. تو کور لیٹر کیا ہوتا ہے انشاءاللہ اس پہ پھر کبھی ایک سیشن ہم کریں گے کہ کیونکہ یہ ایک لمبا پھر ٹاپک ہو جائے گا کس طرح کور لیٹر ڈراپ کرنا ہوتا ہے, ریزیومے کو کس طرح اٹریکٹیو بنانا ہے, اور اپنے اسکلس کو اس میں کس طرح آپ پھر آئیڈینٹیفائی کرنا ہے. تو اسی طرح ہے کہ آپ نے ریزیومے اور اس پہ اور پھر کیپ آئیز آن ڈفرنٹ سائٹس فار دا اوپن اپرچونیٹیز. اینڈ میں نے آپ کو بتا دیا کہ اس طرح پھر انڈیویجولی یونیورسٹی کو ایکسپلور کرنا, اس میں پوزیشن ایکسپلور کرنا. ہر یونیورسٹی میں ایک کیریئر اپرچونیٹیز کی ویب سائٹ ہوتی ہے اور اس پہ جا کے آپ کو ایکسپلور کرنا ہے. اور میں نے بتا دیا کہ اگین سب سے اچھا فورم یہ بھی ہے کہ ہمارے جو گروپس ہیں ان کو بھی فالو کرے. یہ سوشل میڈیا پہ ہیں, ان پہ بھی کافی ایڈورٹائزنگ ہوتی ہے اور لوگ والنٹیئرلی جو آنیسٹلی آئی ایم اپریشیٹنگ ا لاٹ اینڈ اٹ از صدقہ جاریہ. تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحب آپ کے ٹائم دینے کا. آئی ہوپ کہ جو آپ نے ٹپس دیے ہیں وہ ہمارے ناظرین کے لیے بہت فائدہ مند ہوں گے, اسپیشلی ہمارے ینگ اسٹوڈنٹس کے لیے, اور ان کو کافی انفارمیشن ملے گی کہ انہوں نے اپنی ڈائریکشنز کو کیسے سیٹ کرنا ہے اگر وہ اس فیلڈ کے اندر آنا چاہ رہے ہیں. تو اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کا پروگرام کا ٹائم ختم ہوتا ہے, اور ساتھ ہی میں اپنے سارے ناظرین سے کہوں گا کہ آپ اس ویڈیو کو شیئر کریں اپنے فیملی کے ساتھ, اپنے فرینڈس کے ساتھ, دوسروں تک یہ پہنچائیں کہ اگر یہ آپ کے ریلیٹڈ نہیں بھی ہے تو شاید کسی ایسے بندے تک پہنچ جائے جس کے لیے یہ معلومات جو ہے وہ ان فیوچر اس کے کام آ سکے. تھینک یو ویری مچ جی, اللہ حافظ.
Thank you.